بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، وقال الثالث: اللهم استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب، فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين فقال: يا عبد الله، أد إلي أجري. فقلت: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. فقال: يا عبد الله، لا تستهزئ بي. فقلت: لا أستهزئ بك. فأخذه كله فاستاقه، فلم يترك منه شيئا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. متفق عليه. محترم بزرگوں اور دوستوں، یہ اسی حدیث کا تتمہ ہے جو حدیث ہم کچھ دیر پہلے سے یا دو ایپیسوڈ سے یا دو حلقوں سے ہم الحمدللہ جو حدیث پڑھتے آ رہے ہیں. راوی حدیث ابن عمر رضی اللہ عنہما اللہ کے نبی کو فرماتے ہوئے سنتے ہیں، تین لوگ سفر پہ جا رہے ہیں، غار میں سپڑ گئے ہیں. ایک نے جو دعا مانگی ماں کے بارے میں، دوسرے نے دعا مانگی کہ اللہ کا خوف تھا، زنا کے قریب ہو گئے تھے اور آخری میں خوف کی وجہ سے پیچھے ہٹ گئے، وہ دونوں دعائیں قبول ہو گئی. اب رہا تیسرا مسئلہ، تیسرے آدمی، سبحان اللہ، انہوں نے جو دعا مانگی ہے وہ دعا یہاں پر پیش کی گئی ہے، ان کا جو مسئلہ ہے. وقال الثالث، تیسرے آدمی کہتے ہیں سبحان اللہ، تیسرے آدمی نے دعا کی: اے اللہ، میں نے کچھ مزدوروں کو اجرت پر رکھا، کچھ لوگوں کو میں کرائے پر رکھا، کام کرنے کے لیے رکھا، سب کو میں نے ان کی اجرت دے دی، ان کی مزدوری میں نے دے دی، صرف ایک مزدور اپنی مزدوری لیے بغیر چلا گیا. ایک مزدور ایسا تھا جو پیسے لیے بغیر چلا گیا. میں نے اس کی مزدوری کی رقم کو کاروبار میں لگایا، اس کو میں نے میرے بزنس میں لگا دیا، حتیٰ کہ اس سے بہت سا مال بن گیا. کچھ عرصے کے بعد وہ ایک دن آیا اور آ کر کہا: اللہ کے بندے، مجھے میری اجرت ادا کر دے، میں فلاں دن تیرے پاس کام کیا تھا، میں میرا پیسہ لیے بغیر چلا گیا، اجرت لیے بغیر چلا گیا، وہ پیسہ مجھے دے دو. اللہ کے بندے، میں نے کہا: یہ اونٹ، یہ گائے، یہ بکریاں، یہ غلام، یہ جو تجھے نظر آ رہا ہے، یہ سب تیری اجرت کا ثمر ہے. اس نے کہا: اللہ کے بندے، مجھ سے مزاق نہ کر، میں تو کچھ دن تیرے پاس کام کیا ہوں، یہ اونٹ، یہ سب کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو میں نے کہا: میں تجھ سے مزاق نہیں کر رہا ہوں، حقیقت بیان کر رہا ہوں. چنانچہ میری وضاحت پر وہ سارا مال لے کر چلا گیا، اس میں سے اس نے کچھ بھی نہیں چھوڑا. اے اللہ، اگر میں نے یہ کام صرف تیری رضا کی خاطر کیا ہے تو تو یہ مصیبت جس میں ہم پھنسے ہوئے ہیں دور کر دے. بس وہ چٹان پوری طریقے سے سرک گئی اور ہم لوگ الحمدللہ باہر نکل گئے. جس سے میں نے پہلے کہا، یہ حدیث سبحان اللہ صحیح بخاری میں کتاب الانبیاء میں موجود ہے، سبحان اللہ، اور صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث کتاب الرقاق کے اندر موجود ہے، بالکل صحیح حدیث ہے. میرے محترم دوستوں، یہ تیسرے آدمی کے بارے میں دو باتیں ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور آج کے ماحول کو سامنے رکھ کر ہم انشاءاللہ تعالی کچھ بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تیسرا آدمی جو دعا کر رہا ہے غار کے اندر، کیا ہے میرے بھائیو؟ لوگوں کو کام پر رکھا کرتا تھا، وہ لوگوں کو لیا کرتا تھا، ہائر کیا کرتا تھا کام کے لیے، سب نے اس کی اجرت لے لی، پیسے لے لیے جو بھی اس نے طے کیے تھے. ایک آدمی بغیر لیے کہ چلا گیا، کسی وجہ سے نکل گیا جلدی، وہ جو پیسہ تھا یہ صاحب نے سبحان اللہ اسے اپنے بزنس میں ڈالا. پھر وہ اتنا ترقی ہوا بزنس، اس کے پیسوں کا بزنس، کہ بہت سارے اونٹ، بہت سارے گائیاں، وہ زمانے کی وہی دولت تھی، بہت سارے بکرے اور بہت سارے غلام اس سے خریدے. بعد میں جب وہ کسی زمانے کے بعد واپس آیا، تھوڑی کچھ عرصے کے بعد، اس نے کہا کہ میں فلاں دن تمہارے پاس کام کیا تھا، اس کے پیسے مجھے واپس دے دو. تو وہ صاحب نے جو کہا، بھئی دیکھو، یہ بکریاں، یہ جتنا بھی کچھ ہے یہ تمہارا ہے. اللہ اکبر، یہ تمہارا ہے، کون ہے میرے بھائی؟ آج تو آدمی بھول بھی جاتا ہے، تم کام کیے تھے کیا میرے پاس؟ پہلی بات یہ سوال کرے گا. دوسرا سوال یہ کرے گا، نہیں، میں کسی کا باقی نہیں رکھتا، میں سب کو دے دیتا ہوں، میرے پاس کسی کا بیلنس نہیں رہتا. آج کہاں ہے میرے بھائی؟
اور یہ صاحب ہیں سبحان اللہ ان کے پیسوں سے جو کمائے وہ ساری دولت اس کے سامنے رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ سب تیرا ہے. اللہ اکبر. کہاں چراغ لے کر بھی اگر ڈھونڈیں گے, معاملے میں حدیث آتی ہے, معاملات میں آتی ہے, اور آج معاملات چراغ لے کر بھی ڈھونڈیں گے, اللہ رحم فرمائے, ایسے لوگوں کا ملنا مشکل ہے جو یہ کہے کہ یہ دولت جو تو نے میرے پاس 100 روپے چھوڑے تھے آج وہ 100 روپے کروڑ روپے ہو گئے ہیں. سبحان اللہ, یہ 100 روپے کروڑ روپے ہو گئے ہیں, یہ 100 روپے تمہارے نہیں, یہ 1 کروڑ روپے تمہارے لے کر جاؤ, کون کہے گا آج؟ مگر وہی آدمی ہے جو اللہ کو پسند ہے, اسی لیے اللہ نے وہ دعا قبول فرمائی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے چٹان کو پوری طریقے سے ہٹا دیا. محترم دوستوں, بات ختم کرنے سے پہلے پہلے دو باتیں ذہن نشین کر لیجئے, بات کو ختم کر لیتے ہیں. پہلی بات یہ ہے, وسیلہ مانگا جا سکتا ہے, وسیلہ مانگا جا سکتا ہے. انسان اللہ کے نیک ناموں کا وسیلہ مانگ سکتا ہے, انسان جو نیک عمل اس نے اپنی زندگی میں کیے ہیں اس کا وسیلہ مانگ سکتا ہے. یہ حدیث اس کے لیے دلیل ہے. سبحان اللہ, ایک مسلمان کی دعا دوسرے مسلمان کے لیے وسیلہ بن سکتی ہے, پہلی بات. دوسری بات جو ہمیں معلوم ہوتی ہے اس حدیث سے سبحان اللہ, وہ یہ ہے کہ نیت, ہم جو بھی کر رہے ہیں نیت اگر ہماری اچھی ہو اللہ کے پاس اس کام کی بہت بڑی قدر ہوتی ہے, اور وہ اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ اس کو ہمارے اچھے اعمال میں اللہ رکھتا ہے. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ ہماری نیتوں کے اندر خلوص پیدا فرمائے, اللہ ہمارے اندر اخلاص نیت پیدا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.